السلام عليكم، ويلكم باك تو انذر بلوج. آغاز ہو رہا ہے، ٹھیک ہے، رمضان ہے، ٹھیک ہے، اور بہترین موسم، چیک کریں، بادل آئے ہوئے ہیں اور بہت تیز ہوا چل رہی ہے، سبحان اللہ. انشاءاللہ آج آپ کو ہم تقریباً بادل کروائیں گے، ٹھیک ہے نا، اور بہت بہترین موسم ہے، یقین مانیں، بالکل گرمی محسوس نہیں ہو رہی، ٹھنڈ ہے، بڑے بہترین روزے گزرے. آپ کے روزے کیسے گزر رہے ہیں یہ بھی کمنٹ کر کے لازمی بتا دیں، ٹھیک ہے. جی جی ہم نے کرے ہیں، ٹھیک ہے، آج ملتے ہیں آپ کو. تسكن ضياءك إني طمأن ضل صداك.